बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं जी टुडे हॉरोस्कोप और हमेशा की तरह मेरे साथ आज भी मौजूद हैं डॉक्टर उमर फारूक साहब, मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं। आज इनके साथ हम कुछ एक तफसीली नशिस्त रखते हैं, बात करते हैं मुल्क की एक ओवरऑल मौजूदा सूरत हाल पे भी बात करेंगे। उसके साथ साथ जो सबसे अहम इस वक्त साबिक वजीर आजम चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान जो हैं वो इस वक्त जेल में हैं और उनका जायचा क्या बताता है मौजूदा हालात में, वो जरा डॉक्टर साहब से तफसीली तौर पर बात करते हैं। क्योंकि अब जो सूरत हाल है वो ये है कि इमरान खान के हवाले से जो खबरें आ रही हैं कि उनकी जो अहलिया हैं मोहतरमा बुशरा बीबी, उनके खिलाफ नैब एक्टिव हो चुका है। वो आज भी यहाँ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में पेश भी हुई और उनकी बहनों के हवाले से और उनके खानदान के हवाले से अब ये है कि कुछ गिरफ्तारियां शायद जो नैब है वो करने जा रहा है। तो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में इमरान खान का जो जायचा है उस हवाले से डॉक्टर साहब से तफसीली बात करते हैं। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब आपका हमेशा की तरह आज भी बेहद शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त से हमें नवाजा है। डॉक्टर साहब जरा इमरान खान का मौजूदा वक्त में जो जायचा है उस हवाले से क्या आप कहते हैं, सितारे क्या बताते हैं? देखें जी, खान साहब का जो मौजूदा जायचा है ना, उसमें पहली बात यह है कि एक चीज़ होती है कि आपकी कामयाबी जायचे में, और एक चीज़ होती है आपके ख़िलाफ़ लोगों का आना, आपके लिए प्रॉब्लम पैदा करना। जायचा तकसीम होता है। आप समझें कि हर चीज़ को पढ़ना एक आर्ट और एक अलजबरा है। अच्छा, जितना हमें आज तक इल्म आता है उसके मुताबिक जो बुशरा बीबी वाली बात कर रहे हैं, एक तो मेरे पास ना वसीम साहब बुशरा बीबी का जायचा नहीं है, ठीक है, और मैं ऐसे अंदाजे से बात भी नहीं करना चाहता। हर बंदे का एक अपना जायचा पैदाइश है, हमें बात करें फ़ायदा कोई नहीं। दूसरी बात ये है कि खान साहब के जायचे में 25 नवंबर 2023 एक बहुत ज़बरदस्त दिन आ रहा है। जैसा हमने पहले कहा था कि जब ज़ोहरा अपना बुर्ज चेंज करेगा तो खान साहब की जो रहाई की सिमत में बातें हैं वो आना शुरू हो जाएंगी, किसी भी वक्त वो रहा हो जाएंगे। तो उनके जायचे में अब जो सयारगान की पोजीशन है वो बड़ी स्ट्रॉन्ग होती आ रही है। तो इसमें जो लास्ट जो स्टार इनको मतलब इनकी रहाई में मावनत नहीं कर रहा था बल्कि रुकावटें डाल रहा था, दरअसल वो ज़ोहरा था। ज़ोहरा अपना बुर्ज चेंज कर गया, अतारद इनके पहले खाने में आ गया, ठीक है ना जी। इस वक्त अतारद और ज़ोहरा की नज़र हो चुकी है। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि खान साहब का जायचा अब स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो चुका है। अब आखिरी 3 जो स्टार हैं मैं समझता हूँ 25 नवंबर को वो भी निकल जाएंगे और खान साहब का बहुत अच्छा वक्त जो है जिसकी हमने बात की थी कि वो अब शुरू हो चुका है, तो वो और बेहतर होता जाएगा। एक बात और बताता चलूँ बड़ी इंटरेस्टिंग, कि जो करता है अल्लाह करता है। हम नहीं कहते कि सितारे करते हैं, हमारा एक डेटा कलेक्शन का एक निज़ाम है जो अलजबरा है, जिसकी वैल्यूएशंस हैं। दोस्तों को जो हमारे देखते हैं, सुनते हैं, हमारे से बड़ी मोहब्बत करते हैं, उनकी मेहरबानी समझाने के लिए मैं एक बात कर रहा हूँ कि अगर किसी बंदे के जायचे में ज़ोहरा नहस हो, बहुत ज़्यादा नहस हो, और वो बंदा मर्द हो, तो उसे हमेशा औरतों से नुकसान पहुँचेगा, औरतों से कभी फ़ायदा नहीं पहुँचेगा। इस तरह ये जायचा तकसीम होता है। अगर मरीज़ किसी के जायचे में नेगेटिव होगा तो उसे हमेशा कानून का सामना करना पड़ेगा, और हो सकता है वो खुद भी कुछ क्रिमिनल आदमी हो, कुछ उसके लिए मसाइल भी ऐसा पैदा हो जाते हैं। तो ये सयारगान की तकसीम का जिससे हम अंदाज़ा लगा के बात करते हैं, इसमें जो खान साहब का जायचा है बतदरीज बेहतरी की समझ में है। कमज़ोरी के दिन गुजर गए, अब तो बेहतरी आएगी इंशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब जरा ये बताइएगा, इमरान खान के हवाले से मौजूदा जो सितारे तब्दील हुए उनके जायचे के वो आपने बता दिया। अगर मैं स्पेसिफिकली पूछना चाहूँ इमरान खान की सेहत के हवाले से, क्योंकि उनके वकला जो आके हमें बताते हैं कि इमरान खान बड़े हशाश बशाश हैं, सेहतमंद हैं, तो जायचे में उनका जो सेहत का सितारा है, सेहत का खाना है, वो क्या बताता है? वो अभी कमज़ोर है। देखें जी, हमारे पास तो जो रीडिंग आएगी ना, हमने तो अपनी एस्ट्रोलॉजी की बात करनी। मैं यहाँ नाम नहीं ले सकता, मुल्क के क्या दुनिया के बहुत नामवर शख्सियत हैं, मैं किसी का भी नाम और जायचा नहीं बता सकता, क्योंकि लोगों के हमारे पास ये लोग हमारे पे यकीन करते हैं।
تو وہ دنیا کے ایک نامور شخصیت ہے ماشاءاللہ، بہت نالج ہے ان کا. تو مجھے ملے تو میری پہلی ملاقات تھی، تو انہوں نے مجھے کہا کہ مجھے کیا پرابلم ہے. تو میں نے انہیں بتایا کہ آپ کو گردن کے پٹھوں میں اور گردن کے مہروں میں پرابلم ہے. تو انہوں نے کہا یہ تو مجھے بائی برتھ ہے. اور دوسرا میں نے انہیں کہا کہ آپ کو پروسٹیٹ کا مسئلہ ہے. انہوں نے کہا جی مجھے پروسٹیٹ کا مسئلہ بھی ہے. بڑے حیران ہوئے. میں نے کہا یہ آپ کو پیدائشی پرابلم ہے. اچھا، اب خان صاحب کے ذائچے میں ستارے کمزور ہیں اس وقت، صحت کے حوالے سے ان کا ستارہ کمزور ہے. لیکن جو کمزوری کا وقت تھا جس سے ان کی صحت ہمیں کمزور نظر آتی تھی، گزشتہ 11 تاریخ سے بڑی حد تک وہ بہتر ہونا شروع ہو گئے ہیں. اور اب انشاءاللہ آنے والا ہر دن ان کی صحت میں بہتری لائے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب، ذرا یہ بتائیے گا ہمارے ناظرین کی آسانی کے لیے کہ کیا کوئی ذائچے میں ایسا ستارہ ہوتا ہے جو کسی بھی شخص کی جو ذہنی حالت ہے، کہ کیا وہ ذہنی طور پر کمزور ہے، اعصابی طور پر مضبوط ہے، وہ اس وقت کیا سوچ رہا ہے، وہ کسی چڑچڑے پن کا شکار تو نہیں ہے؟ کیونکہ خان صاحب جیل میں ہیں اور ان کی ہمیشہ سے ایک عادت تھی کہ ہم دیکھتے تھے کہ وہ زیادہ تر جو وقت ہے وہ ایکسرسائز بھی کرتے تھے، وہ مختلف کام بھی کرتے تھے. وہ شخص گھر بیٹھنے والا نہیں تھا، وہ جلسے کرتا تھا. گزشتہ 2 سالوں میں ہم دیکھیں تو وہ شخص کسی دن بھی گھر میں سکون سے نہیں بیٹھا. 18 گھنٹے لوگوں سے ملاقات کر رہا ہے، پارٹی ورکروں سے ملاقات کر رہا ہے، روز قوم سے خطاب کر رہا ہے. تو اب وہ شخص جیل میں موجود ہے، زیادہ سے زیادہ ایکسرسائز کے لیے تھوڑا بہت وقت ملتا ہوگا. تو عمران خان کی ذہنی حالت اس وقت کیا ہوگی اور وہ کیا سوچ رہے ہوں گے؟ بڑا زبردست سوال ہے وسیم صاحب، ماشاءاللہ. بات یہ ہے، دیکھیے کچھ لوگ پیدا ہوتے ہیں نارمل طور پہ پیدا ہوتے ہیں اور کچھ عرصے تک ٹھیک رہتے ہیں، اس کے بعد وہ بیمار ہو جاتے ہیں، یا کچھ لوگ پیدائشی بیمار ہوتے ہیں. اب ان کے ذائچے پیدائش میں یہ باتیں آتی ہیں کہ وہ پیدائشی طور پہ بیمار ہوں گے، لہٰذا وہ بیمار رہتے ہیں، یا جو جنہیں عرف عام میں پاگل سمجھا جاتا ہے ان بیچاروں کو دماغی کنڈیشن ایسی ہوتی ہے، مرگی کے دورے پڑتے ہیں لوگوں کو. بات سمجھ گئے ہمیں؟ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے دنیا میں دلیر لوگ بھی پیدا کیے ہیں. دیکھیے میں سمجھتا ہوں ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں، ہمارے جو فوجی جوان ہیں، یا وہ لوگ جو وردی پہن کے دشمنوں کے مقابلے کے لیے تیار رہتے ہیں، مورچوں میں بیٹھتے ہیں یا کسی ناکے پہ کھڑے ہوتے ہیں، پتہ ہے کوئی دہشت گرد آ سکتا ہے جی، تو یہ سب دلیر لوگ ہیں بھائی جان. یہ ان کو آپ کمزور لوگ نہیں سمجھ سکتے. تو دلیری کا جو ستارہ ہے، مریخ مارس جسے ہم بولتے ہیں، وہ خان صاحب کے ذائچے کے پہلے خانے میں ان کے دماغ میں موجود ہے. اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ فزیکل کنڈیشن سے زیادہ مینٹلی بندے کا مضبوط ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. تو ذائچے پیدائش کے مطابق جتنا اللہ تعالیٰ نے ہمیں چھوٹا موٹا علم عطا فرمایا، اس کی مہربانی، اس کی کرم نوازی ہے. ہم تو اس قابل نہیں، اندازہ اٹی سٹی لگاتے ہیں. تو میرے اندازے کے مطابق خان صاحب دماغی طور پہ زیادہ اسٹرانگ آدمی ہیں، انہیں یہ ویک نہیں وہ ہو سکتے. جو بھی حالات ہوں گے تو وہ ان میں سے نکلتے آئیں گے. یہ ان کے ذائچے پیدائش میں لکھی ہوئی بات ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو دماغی کنڈیشن ہے وہ وہی اسٹرانگ ہے، بائی برتھ جو مقدر لے کے آئے تھے ان کا وہی ہے. جہاں تک رہ گئی بات یہ ہے کہ وہ جیل میں کیوں گئے، وسیم صاحب آپ سے وعدہ رہا، اللہ کرے خان صاحب باہر آ جائیں تو آپ اور میں ان کے پورے ذائچے کے اوپر ایک ویڈیو کریں گے. ابھی میں کچھ باتیں کرنا مناسب نہیں سمجھتا، کیونکہ میرے الفاظ سے کسی بھی بندے کو کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے. تو انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ میں کیا سمجھتا ہوں کہ ذائچے پیدائش میں کیا کیا باتیں ہیں. یہاں پہ ان کے ذائچے میں جو مریخ کی پوزیشن ہے وہ 25 نومبر کو اور اسٹرانگ ہو جائے گی. وہ وہیں پہنچے گا جہاں ان کے ذائچے پیدائش میں تھا. ٹھیک ہے نا جی؟ تو اب وہ اور اسٹرانگ ہو جائیں گے، اور جب وہ اور اسٹرانگ ہوں گے سامنے نظر آنا شروع ہو جائے گا جی. اچھا ڈاکٹر صاحب، ذرا اب عمران خان صاحب کے حوالے سے، ان کے ذائچے کے حوالے سے ایک آخری سوال، اس کا جواب دے دیں، پھر ذرا ویڈیو کے اگلے حصے کی جانب بڑھتے ہیں. عمران خان صاحب کے دھوکے اور فراڈ کے جو ستارہ ہے ان کے ذائچے میں، اس حوالے سے ماضی میں جو آپ کی پیشن گوئیاں تھیں وہ بالکل درست ثابت ہوئیں. آپ نے جب جب کہا، ہم نے دیکھا کہ اگلے آنے والے دنوں میں ویسے ویسے ہی کچھ لوگ دھوکہ دیتے گئے، کچھ لوگ ان کے خلاف بیانات دیتے گئے، کچھ لوگ پارٹی چھوڑتے گئے. موجودہ لمحے میں عمران خان کے دھوکہ اور فراڈ کا جو ستارہ ہے وہ کس خانے میں، کہاں پہ موجود ہے؟
دیکھیے اب جو دھوکے فراڈ والا لاسٹ جو سٹار ہے نا وہ کوئی اتنا خاص نہیں ہے جس سے انہیں کوئی مطلب ایسے ہی ہے جیسے میں کہوں میں ڈاکٹر عمر فاروق ہوں اور میں عمران خان کو چھوڑ رہا ہوں، کیا میں اور کیا میری اوقات جی۔ اور میں نے عرض کیا تھا پچھلے دنوں میں نے ان کا ذائچہ پڑھا کیونکہ میرے پاس بہت سارے سیاستدانوں کے ذائچے ہیں، سب مجھے ذاتی طور پہ جانتے ہیں، تو میں کسی کا نام معذرت خواہ نہیں لے سکتا، لیکن میرے ذائچہ ریڈ کرنے کا انداز یہی ہے کہ بہت سارے لوگ، وسیم صاحب وہ جو وفاقی وزیر رہے ان کے ذائچے میں سیٹرن چینج ہو کے ایسی جگہ آ گیا ہے کہ اب وہ آنے والے وقت میں کونسلر بھی نہیں بنیں گے۔ یہ ابھی آپ وقت آئے گا تو پھر انشاءاللہ اس پہ بھی بات کریں گے۔ یہ اپنا مانگے گی جنت بار بار نہیں ملا کرتی۔